बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज की ताज़ा तरीन और बड़ी अपडेट्स के साथ मैं हूं आपका मेज़बान फयाज़ राजा और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। आज की कुछ अहम तरीन, ताज़ा तरीन और बड़ी खबरें। और सबसे पहली और बड़ी खबर ये जनाब के नवाज शरीफ का खुफिया राज खुल गया। इस हवाले से तफसीलात आपके सामने रखेंगे और आपको बताएंगे कि बलूचिस्तान में 25 और 26 जनवरी की दरमियानी रात आखिर क्या हुआ और तर्जमान पाक फौज यानी DGISPR की जानिब से एक अहम तरीन और बड़ा ऐलान क्या किया गया है। ये तमाम तर खबरें किस तरह से आपस में कनेक्टेड हैं, आने वाले दिनों में पाकिस्तान में क्या सियासी सूरत-ए-हाल पैदा होने जा रही है, ये आपको बताने जा रहे हैं इस अहम तरीन वीडियो में। लेकिन तफसीलात में जाने से पहले हम आपसे ये पूछना चाहते हैं कि क्या आपके जहन में ये सवाल पैदा नहीं हो रहा कि पाकिस्तान में एक मरतबा फिर अचानक दहशत गर्दी के वाकयात में क्यों इजाफा हो गया है? क्या आपके जहन में यह सवाल पैदा नहीं हो रहा कि आखिरकार ये लोग कितना गिरेंगे एक इमरान खान को गिराने के लिए? अगर आपके जहन में ये सवालात पैदा हो रहे हैं तो यकीनी तौर पर आप, इसका मतलब है, पाकिस्तान के सियासी माहौल पर नजर रखे हुए हैं और अपना फर्ज जानते और पहचानते हैं। और अगर आपके जहनों में ये सवालात पैदा नहीं हो रहे तो फिर क्या यह समझा जाए कि आप पाकिस्तान के सियासी हालिया जो माहौल है उस पर नज़र नहीं रखे हुए, जो तेज़ी के साथ सूरत-ए-हाल तब्दील हो रही है उस पर नज़र नहीं रखे हुए, या आपने सवाल करना छोड़ दिए हैं? क्योंकि अगर पाक फौज और पाकिस्तान के जो सिक्योरिटी इदारे हैं वो अगर पाकिस्तानी सरहदों के मुहाफिज हैं तो आप ख़ास तौर पर पाकिस्तानी अवाम और ख़ास तौर पर पाकिस्तानी ओवरसीज़ पाकिस्तानी वो पाकिस्तान की बैरूनी सरहदों के भी मुहाफिज हैं, जो कि बैरून मुल्क बैठकर पाकिस्तान के लिए एक बेहतरीन पब्लिक रिलेशनिंग का काम करते हैं, पाकिस्तान के इमेज का काम करते हैं। तो यकीनी तौर पर यह सवालात आपके जहनों में पैदा होने चाहिए और आपको ये सवालात पूछने चाहिए सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म्स के ऊपर नज़र रखते हुए, क्योंकि इन दिनों कुछ आपकी जानिब से सवालात कम पूछे जा रहे हैं, इसलिए मैंने इस बात का जिक्र किया। बहरहाल जो सवालात पूछे जा रहे हैं उनके जवाब आपके सामने रखने से पहले कुछ आज की अहम तरीन खबरें और वाकयात मैं आपके सामने रखता हूं, फिर उनको को रिलेट करते हैं और आपको बताते हैं कि तमाम तर मामलात किस जानिब जा रहे हैं। क्योंकि खास तौर पर नवंबर के महीने में जब अपोजिशन की जमातों नवाज लीग और खास तौर पर PDM और मौलाना फजल रहमान और कुछ पाकिस्तान के अंदरूनी और बैरूनी दुश्मनों की जानिब से एक मखसूस तासुर जो है वो फैलाने की कोशिश की गई और यह कहा गया कि पाकिस्तान के सिक्योरिटी इदारों के दरमियान कोई इख्तलाफात हैं, और यह भी कहा गया कि शायद आर्मी चीफ और DGISI जो इस वक्त के जनरल फैज हमीद, उनके दरमियान कोई इख्तलाफात हैं। फिर यह भी कहा गया कि शायद पाकिस्तान की सियासी क़यादत यानी पाकिस्तानी वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान और आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा के दरमियान कोई नए DGISI के मामले के ऊपर इख्तलाफात हैं। ये तमाम तर खबरें, ये तमाम तर झूठी खबरें क्यों फैलाई गई, ये माहौल क्यों पैदा किया गया, ये जो खबर मैं आपके सामने शेयर कर रहा हूँ ये खुद आपको जवाब देगी, खुद बोलेगी और आपको यह खबर बताएगी कि पाकिस्तान के अगर बैरूनी दुश्मन है तो पाकिस्तान के अंदरूनी दुश्मन पाकिस्तान के साथ क्या करना चाहते हैं, सिर्फ और सिर्फ इमरान खान के बुक्स में। खबर जनाब आज ये आई कि बलूचिस्तान के इलाके केच में सिक्योरिटी चेक पोस्ट पर दहशतगर्दों की जानिब से फायरिंग की गई और फायरिंग के तबादले के दौरान 10 एहलकार शहीद हो गए और एक दहशतगर्द मारा गया। और पाक फौज के शोबा ताल्लुकात आमा की जानिब से जारी बयान यानी DGISPR ने जो बयान जारी किया उसमें कहा गया कि दहशतगर्दों ने 25 और 26 जनवरी की दरमियानी शब बलूचिस्तान के इलाके केच में, जी बिल्कुल ये बलूचिस्तान का जिक्र है और ख़ास तौर पे दहशतगर्दों की एक मरतबा फिर नजर है बलूचिस्तान पर, उसकी तफसीलात भी आपके सामने रखते हैं कि क्यों है, वजूहात आपके सामने रखते हैं जनाब। कि बलूचिस्तान के इलाके केच में सिक्योरिटी फोर्सेस की चेक पोस्ट पर फायरिंग की गई और शदीद फायरिंग के तबादले के दौरान एक दहशतगर्द मारा गया और कई जख्मी हो गए। ISPR के मुताबिक दहशतगर्दों की फायरिंग के जवाब के दौरान 10 जवानों ने, जी 10 जवानों ने, ये एक बड़ी तादाद है, बड़ी खबर है, 10 जवानों ने जामे शहादत नोश किया। और मेन स्ट्रीम मीडिया पता नहीं क्यों इसके ऊपर उस तरह से बात नहीं कर रहा। हमारे टीवी चैनल्स, खास तौर पे वो टीवी चैनल्स जो कि इमरान खान की मुंतखब आइनी और जमहूरी हुकूमत को गिराना चाहते हैं PDM और नवाज लीग के साथ मिलकर, वो इसके ऊपर बात नहीं कर रहे हैरान कुन तौर पर। और बयान के मुताबिक कार्रवाई के दौरान 3 दहशतगर्दों को हिरासत में लिया गया और वाक़े के जिम्मेदारों की गिरफ्तारी के लिए कार्रवाई जारी है। और ये जनाब मामलात कब से और क्यों हुए इसकी तफसीलात आपके सामने रखते हैं, क्योंकि पाक फौज की जानिब से DGISPR की जानिब से बड़ा ही वाज़ेह बयान सामने आया था कि वो मुंतखब आइनी और जमहूरी हुकूमत के पीछे खड़े हैं और उसको मुकम्मल तौर पर सपोर्ट करते रहेंगे, इसके अहकामात मानेंगे। एक ऐसे वक्त में जब नवाज लीग और PDM की जानिब से झूठी खबरें फैलाई गई कि शायद नवाज शरीफ के साथ डील हो रही है, इमरान खान को घर भेजा जा रहा है। जनाब मजीद तफसीलात में जाने से पहले इस आज के खबर की कुछ मजीद चीज़ें आपके साथ शेयर करता हूँ जनाब के इससे कबल क्या हुआ था वो आपको बताऊंगा।
ہوگا، لیکن میں بتاؤں کہ کارروائی کے دوران جب 3 دہشت گردوں کو حراست میں لیا گیا تو واقعے کے ذمہ داروں کے حوالے سے ان سے تفتیش جاری ہے۔ کچھ حیران کن انکشافات ہیں، وہ آئندہ آنے والی ویڈیو میں آپ کے سامنے رکھیں گے۔ اور ISPR کے ترجمان نے کہا کہ مسلح افواج ماتر وطن سے دہشت گردوں کے خاتمے کے لیے پرعزم ہے، چاہے اس کے لیے جو بھی قیمت چکانی پڑے۔ اس سے پہلے کیا ہوا تھا، 24 دسمبر کو یہیں ضلع کیچ میں سیکیورٹی فورسز کی چیک پوسٹ پر ہونے والی دہشت گردوں کے حملے میں 2 فوجی اہلکار شہید ہو گئے تھے۔ پھر ISPR نے اس وقت یہ بتایا تھا کہ دہشت گردوں کے ساتھ فائرنگ کے تبادلے میں ضلع خوشاب سے تعلق رکھنے والے لانس نائک منظر عباس اور خوزدار سے تعلق رکھنے والے سپاہی عبدالفتح شہید ہو گئے۔ بیان میں یہ بھی کہا گیا تھا کہ سیکیورٹی فورسز ایسے دشمن عناصر کی کارروائیوں کو شکست دینے کے لیے پرعزم ہے جن کا مقصد بلوچستان کی امن، استحکام اور ترقی کو متاثر کرنا ہے۔ یہ 1 مہینے کے دوران صوبے میں ہونے والا دوسرا واقعہ تھا۔ اسی طرح 14 دسمبر کو پاک ایران سرحد کے قریب قائم چیک پوسٹ پر دہشت گردوں کے حملے میں ایک سیکیورٹی اہلکار شہید ہو گیا تھا، اور پھر 13 نومبر کو بلوچستان کے علاقے ہوشاب میں انٹیلیجنس اطلاع ملنے پر ہونے والے آپریشن کے دوران فائرنگ کے تبادلے میں 2 فوجی شہید ہوئے تھے۔ یعنی گزشتہ 4-5 بڑے واقعات بلوچستان کے اندر، پھر ایک واقعہ آپ نے دیکھا کہ لاہور کے اندر بھی ہوا، اور پاکستانی فورسز نے اور پاکستانی عوام نے تقریباً 1 لاکھ کے قریب جانوں کی قربانی دے کر جو ہے وہ دہشت گردی پر مکمل طور پر قابو پا لیا تھا۔ لیکن گزشتہ تقریباً 3-4 ماہ سے ایک مرتبہ پھر دہشت گرد سر اٹھا رہے ہیں، اور اطلاعات جو موصول ہو رہی ہیں اس کے مطابق پاکستان کے ان بیرونی دشمنوں کو پاکستان کے اندرونی دشمنوں کی بھی حمایت جو ہے وہ حاصل ہے۔ اور ہم کبھی کبھار یہ سوچتے ہیں کہ نہ جانے کیسے لوگ ہوتے ہیں یہ جو اپنے چھوٹے موٹے مالی سیاسی فوائد کے لیے جو ہے وہ مادر وطن کو بیچنے پر تیار ہو جاتے ہیں۔ آپ یہ بات اچھی طرح سے جانتے ہیں کہ کس طرح سے PDM کے اندر جو شامل جماعتیں ہیں، جن میں سے کچھ قوم پرست جماعتوں کا تعلق بلوچستان کے ساتھ بھی ہے، اور وہ کس قسم کی زبان جو ہے سے پہلے PDM کے جلسوں میں پاکستان کے حوالے سے استعمال کرتے رہے، پاکستان کی سیکیورٹی فورسز کے حوالے سے استعمال کرتے رہے، اور اس کے ساتھ ساتھ پاکستان کی زبان اردو کے حوالے سے استعمال کرتے رہے، پاکستان کے صوبہ پنجاب کے حوالے سے استعمال کرتے رہے، لاہور کے حوالے سے استعمال کرتے رہے، اوورال ایون یعنی کہ پاکستان کے بانیان کے حوالے سے استعمال کرتے رہے۔ وہ ساری تفصیلات آپ کے سامنے آ چکی ہیں، لیکن اس کے باوجود نواز شریف اور مولانا فضل الرحمان جیسے لوگ ان کو نہ صرف مکمل طور پر سپورٹ کرتے رہے، ایسے لوگوں کو کہ جن کی پارلیمنٹ کے اندر کسی بھی قسم کی کوئی نمائندگی نہیں ہے، اور عوام نے انہیں بری طرح شکست فاش دی 2018 کے الیکشن میں۔ لیکن صرف اور صرف وزیر اعظم پاکستان عمران خان کے بغض میں نواز شریف اور مولانا فضل الرحمان اپنے کچھ سیاسی فوائد کے لیے، اپنے کچھ ذاتی فوائد کے لیے، اپنے کچھ مالیاتی فوائد کے لیے، NRO حاصل کرنے کے لیے، احتساب کے جو عمل ہے اس سے بچنے کے لیے، وہ نہ صرف ان تمام لوگوں کی باتوں پر آنکھیں بند کرتے رہے، بلکہ ایک طرح سے ان کی جو ہے ہلا شیری بھی کرتے رہے، اور خود بھی بعض مواقع کے اوپر مولانا فضل الرحمان اور نواز شریف اور ان کے پارٹی رہنماؤں کی جانب سے بھی پاکستان کے متعلق، عمران خان کے متعلق، پاکستان کے بانیان کے متعلق، پاکستان کی قومی زبان کے متعلق، اور اسی طرح سے جو کچھ مظاہرہ قائد پر کراچی پر کیا گیا PDM کی جانب سے، وہ ساری چیزیں جو ہیں وہ آپ کے سامنے ہیں۔ اور اس کے بعد نومبر میں ایک کمپین شروع کی گئی کہ شاید کہ خدا نہ خواستہ کسی قسم کے کوئی اختلافات ہیں پاکستان کی سیکیورٹی فورسز کے درمیان، اور اسی طرح سے DJSI کی اپائنٹمنٹ کے معاملے پر آرمی چیف اور عمران خان کے درمیان اختلافات کے حوالے سے جھوٹی خبریں پھیلائی گئیں۔ پھر اس قسم کا تاثر قائم کرنے کی کوشش کی گئی کہ شاید PDM کی جو جماعت ہے نواز لیگ اور اس کے رہنما نواز شریف کے ساتھ کوئی اسٹیبلشمنٹ کی ڈیل ہونے جا رہی ہے، اور پھر اس کے بعد یہ تاثر دینے کی کوشش کی گئی کہ شاید عمران خان کو جو ہے وہ گھر بھجوایا جا رہا ہے۔ اور اسی دوران نومبر کے مہینے میں یہ کمپین لانچ کی گئی، اور میں نے تفصیلات آپ کے سامنے رکھی کہ نومبر سے لے کے ابھی جنوری کے اینڈ تک کتنے واقعات ہو چکے ہیں بلوچستان کے اس علاقے کے اندر اور باقی صوبوں کے اندر، جہاں پہ ابھی لیٹسٹ تمام سروے ہمیں یہ بتا رہے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف جہاں خیبر پختونخوا میں پہلے نمبر پہ ہے، جہاں پنجاب میں وہ نواز لیگ کے ساتھ براہ راست مقابلے میں ہے، جہاں سندھ میں پیپلز پارٹی کے ساتھ براہ راست مقابلے میں ہے، وہاں بلوچستان کے اندر بلوچستان عوامی پارٹی کے بعد جو کہ تحریک انصاف کی اتحادی ہے، اگر کسی سیاسی جماعت کو سب سے زیادہ حمایت حاصل ہے تو پاکستان تحریک انصاف ہے۔ یہی وہ بات ہے جو پاکستان کے بیرونی دشمنوں کے ساتھ ساتھ پاکستان کے کچھ اندرونی دشمنوں کو بھی ہضم نہیں ہو رہی، اور وہ بیرونی دشمنوں کے اعلی کار بن کر پاکستان میں امن و امان کی صورتحال خراب کرنا چاہتے ہیں۔ سیکیورٹی فورسز کے ساتھ ساتھ، حکومت کے ساتھ ساتھ ہم تمام لوگوں کو
ان پر گہری نظر رکھنا ہوگی، انہیں بے نقاب کرنا ہوگا، اور آپ خاص طور پر اوورسیز پاکستانی بھی اس میں اپنا کردار ادا کر سکتے ہیں، خاص طور پر سوشل میڈیا پلیٹ فارم کے اوپر بھرپور ایک اس قسم کی کمپین کر کے اور سوالات بھی اٹھا کے، کیونکہ ایک اوورسیز پاکستانی ہونے کے ناطے یہ آپ کا بھی اسی طرح سے فرض ہے جیسا کہ ہمارا فرض ہے، جیسا کہ پاکستانی حکومت کا فرض ہے، جیسا کہ پاکستان کی سیکیورٹی فورسز کا فرض ہے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، فیڈ بیک کا انتظار رہے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اللہ نگہبان۔